अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो राय के साथ मैं हूं असद रहीम खान और मेरा साथ देंगे फसीजा का। आज और अभी दो राय में पाकिस्तानी माशरे में खवातीन को हरासा करने के वाक़यात हर सतह पर जारी। इमदाद पताफी के खातून सिंध असेंबली के बारे नाजेबा अल्फाज, क्या माफ़ी मांग लेना काफ़ी है? दूसरे हिस्से में बात करेंगे क्वेटा में जारी हज़ारा कम्युनिटी के उन नौजवान फुटबॉलर्स की जो सख्त सर्दी में धरना देने पर मजबूर हैं। मुतालबा सिर्फ छीन लिए जाने वाले फुटबॉल ग्राउंड की वापसी। आखिर में हम उन सवालात पर तबसरा करेंगे जो ट्विटर के जरिए आम आवाम ने हमसे पूछे। या कोई ऐसी जुमले ना कहे जाए जो हम मजबूर हो जाए जवाब देने पे। कल ये टीवी पे कह चुके कि मौसम आशिकाना है। यहाँ पर जिस तरीका इख्तियार किया जा रहा है ना, यकीन माने मेरी जबान भी फिसल जाएगी और फिर वो कुछ होगा। ये इस असेंबली की ड्रामा जिसको हर सूरत टीवी पे आना है। मैडम रस्सी जल गई बल नहीं गया। हर सतह पर खवातीन की जो हरासाएं, और अब मेरे ख्याल से उस जो एक ज़माने में एक टैबू हुआ करता था या उस तरह की बात होती थी जिसके बारे में आप ज़्यादा उस पर बातचीत नहीं करते थे, वो अब आपके सिंध के मजलिस शूरा ने ही ये सब कुछ आपके सामने दिखा दिया। तो मैं वैसे एक साइड इशू है इसमें, मैं ये देख रहा था कि आपने अगर अमेरिका में देखा हो, उनके पास होता है सी स्पैन, एक इंडिया में भी होता है पार्लियामेंट्री टीवी। हमारे जो ये पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स हैं, अगर हम एक सेपरेट चैनल इसको बनाएं, इसकी इन्वेस्टमेंट भी इतनी ज़्यादा नहीं है और ये मेरे ख्याल में लोगों को लाइव देखना चाहिए। जो सुबह से रात उनको ये बस देखते रहे कम से कम पता लगे कि जो हम टीवी चैनल पे देखते हैं और जो डिबेट पार्लियामेंट के अंदर होती है, इनमें फ़र्क कितना है। और मेरे ख्याल में हमने जब आज या चंद दिन पहले यही देखा कि किस तरह से एक तो वो हरासमेंट जो हुई थी, जो नाजेबा बातें की गई थी, एक तो वो है, एक उसमें इमदाद पटाफी है जिन्होंने कहा, लेकिन जो अगर आप वो वीडियो देखें उसमें मेरे ख्याल में जो सबसे तशवीशकुन बात यह है कि जो हुकूमती बेंचेस थे वो कैसे रिएक्ट कर रहे थे। वो एक बिल्कुल एक गैलरी बन गई कि मैं अभी कॉमेडी करने वाला हूँ, हंसी मजाक। और फिर आपकी डेप्यूटी स्पीकर जो एक औरत है, ठीक है, उन्होंने भी इतना स्ट्रिक्ट नोटिस उसका नहीं लिया। ये तो जब मीडिया में फैल गया, फिर बिलावल भुट्टो इसमें आए, वो उन्होंने अच्छा किया, लेकिन मेरे ख्याल में उनको ये ज़रा कारकर्दगी भी देखनी चाहिए कि पार्लियामेंट किस लेवल ऑफ संजीदगी के साथ अपना काम कर रही है। मैं समझता हूँ बहुत अच्छी है। और एक और चीज़ है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बारे में कि मैं उनकी ख़ास सर्विस डिलीवरी के बारे में कुछ तवक्कुआत नहीं रखता, लेकिन जो मैं उनकी ज़रूर तारीफ़ करूँगा वो ये है कि अगर आप मुस्लिम लीग नवाज़ को देखें, जिनकी एक तारीख है, तहरीक इंसाफ मेरे ख्याल से उसकी अब तक तारीख कंपेयर टू द अदर पार्टीज कम है, जलसों में मसला ठीक, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आपकी बहुत स्ट्रॉन्ग खवातीन लीडरशिप रह चुकी है। अभी पिछली बार उन्होंने आपकी दुनिया में मेरे ख्याल से सबसे कम उम्र फॉरेन मिनिस्टर भी उन्होंने तकर्रुर किया था, तो उनसे जो तवक्कुआत हैं वो मुख्तलिफ हैं। आखिरकार शैला रजा साहिबा ही उधर स्पीकर थी और प्रोसीडिंग्स पे उनकी सरबराही थी, लेकिन साथ में आपने एक मुबाहिसा की बात की कि पार्लियामेंट में क्या बात होती है, सड़क में क्या बात होती है, बाहर क्या बात होती है। हमने जरा राय ली है कुछ शहरियों की, वो भी जरा सुन लेते हैं। जो इमदाद पताफी ने काम किया, ये एक अच्छा फेल तो नहीं कह सकते उसको, इंतहाई बुरा इकदाम है उसने जो बात की है, मगर उसके ऊपर आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत को क्रेडिट दें, बिलावल भुट्टो ज़रदारी को और उसके बाद बख्तावर को, कि उन्होंने फौरी इस चीज़ का नोटिस लिया और उसको शोज़काज नोटिस जारी किया। खवातीन के साथ ऐसे बदतमीजी नहीं होनी चाहिए। चैम्बर में आए, कोई तरीका तो नहीं इस तरह बात करने की, तो बदतमीजी इंतहा से ज़्यादा, लेडी के साथ इतनी बेहुरमती और बदतमीजी सबके सामने, मतलब ऐसे लोगों को असम्बलियों में नहीं आना चाहिए। सिलाई करनी चाहिए उनको, दफ्तरों में आ जाती है, कैश एंड कैरियों में आ जाती है, ये खवातीन को नहीं काम करना चाहिए। न्यूज़ पे भी आ जाती है, लेकिन इस्लाम किससे बाहर है। जो मर्द हजरात हैं उनको ये चाहिए, वो अपने घर में भी अपनी माँ बहन बीवी बच्ची होती हैं, वो अपने घर की तरफ पहले रुजू करे, ये हमारे घर में भी कोई खवातीन है। औरत जब घर से निकलेगी ना तो फिर फितना ही है। खवातीन को वैसे नौकरी करनी चाहिए अपने उसके लिए, घर संभालने के लिए। अब आपने जिस तरह सुना और हमने भी सुना, कुछ राय तो यही साबित कि जी जो किया गलत किया, ये अंदाज नहीं होना चाहिए, लेकिन आपको कुछ राय ऐसे भी सुनने को मिली जो एक पूरी आपने एक सारे जेंडर को आपने फितना का करार दे दिया, तो बात थोड़ी सी सोच की है। और
ایک اور بھی اس میں کسی اب یہ ذرا ڈیولز ایڈوکیٹ بن رہا ہوں, میں یہ رائے ہرگز نہیں رکھتا, لیکن کچھ لوگوں نے یہ تنقید کی ہے کہ اگر امداد پتافی زمیندار نہ ہوتے یا اگر ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ اس طرح زمیندارانہ نہ ہوتا اور یہ ایک شہر سے تعلق رکھنے والے آپ کے کسی رکن نے کیا ہوتا تو اس طرح کی تنقید یا اس طرح کا میڈیا میں اٹھانا نہ ہوتا. اس پہ مجھے ویسے اگر حقیقت تو چھوڑیں لیکن ایک سوچنے والی بات تھی, اس سے میں ویسے اتفاق نہیں کرتا ذاتی طور پہ. ویسے مجھے تھوڑا یہ جب میں بھی یہ دیکھ رہا تھا تھوڑا اس میں ایک پریجڈس بھی آ جاتی ہے کہ یہ سندھی وڈیرا ہے, یہ ایسے ہوتے ہیں. ایک مسئلہ یہ اب ہم نے جو وائس آن دا اسٹریٹ ابھی چلایا ہے اس میں بھی آپ نے دیکھ لیا ہے کہ کچھ لوگ یہ رائے ویسی بھی رکھتے ہیں. اکثر جب آپ دیکھتے ہیں کہ ہم وڈیروں یا لینڈ لارڈس کے ہم بات کرتے ہیں تو بہت سے کام وہ ایسے کرتے ہیں جو ہم اس پہ تنقید کرتے ہیں اور وہ ہم خود نہیں کرتے. ٹھیک ہے, لیکن یہ ایک ایسا ایریا ہے کہ اس میں میرے خیال میں جنرل پاپولیشن میں بھی مسئلہ ہے, سب شامل ہے اور اس لحاظ سے اگر ان کو ذرا زیادہ تنقید ہم دیں وہ ہونی بھی چاہیے, لیکن یہ بھی ہم ریکگنائز کریں کہ یہ صرف ایک خاص طبقہ کا مسئلہ نہیں ہے. اور دوسرا اگر آپ دیکھ بھی لیں اکثر 2-3 اوپینینز جو ابھی ظاہر بھی ہوئے اس میں ایک خاص مردوں کی طرف سے ہوتا ہے کہ اگر آپ کام کریں, اگر آپ ہمارے آمنے سامنے آئیں تو پھر جو ہم کریں گے اس میں ہماری غلطی نہیں ہے. تو وہ کیا کرتے ہیں کہ جو اپنی بھی غلط ہے اس کا بھی گناہ عورت پہ ڈال دیتے ہیں. بالکل. تو یہ جو اوپینین ہے یہ میرے خیال میں اگر آپ نہ بھی چاہیں, آپ نہ پسند کریں, اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ پھر جسٹیفائی کریں کہ کوئی پھر ایسی کوئی بات کرنے. اور اگین وہی جو پروسیڈنگز ہم نے دیکھیں, ایک چیز جو صاف نظر آ رہا تھا اور آپ بھی شاید ہمیشہ پتہ نہیں کو ایجوکیشن میں رہے یا نہیں, لیکن بوائز کلبز ہوتے ہیں, لیکن بوائز کا ایک خاص کہ جی ادھر بیٹھ کے ہنسی مذاق چل رہا تھا, تانے تنوڑے چل رہے تھے اور ایک طرح کا ماحول بنا ہوا تھا. اور وہ بوائز کلب خاص طور پہ عورتوں کے لیے مسئلہ ہوتا ہے جب وہ کام کے اسفیئر میں آ جاتے ہیں, بیکاز ہماری عورتیں کام میں کم ہیں, پوزیشنز آف پاور میں بھی کم ہیں. تو جب یہ چیزیں ہوتی ہیں یہ ایک بڑا ڈس انسینٹو ہوتا ہے. اور میرے خیال میں جو یہ ایشو ذرا بڑھ گیا ہے یہ پازیٹیو ہے اور یہ ہمیں دیکھنا چاہیے. ابھی ایک آرٹیکل بھی آیا ہے ضیاء الرحمان کا, انہوں نے دیکھا ہے کہ سندھ میں کم از کم جو انہوں نے وہ اومبڈسمن فار سیکشل ہراسمنٹ ان کے کیسز دیکھیں تو وہ سال پہ سال میرے خیال میں اس سال کوئی 100% زیادہ ہوئے. تو کم از کم ایک کانفیڈنس آ رہی ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پہلے مسئلہ ہی نہیں تھا. جب آپ لا لے آتے ہیں آپ کہتے ہیں اب آپ کمپلینٹ کر سکتے ہیں یا پبلک پروسیڈنگ ہو سکتی ہے, تو اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ ایک دم سے بڑھ جاتا ہے. تو لوگ اس کا غلط نتیجہ نکالتے ہیں کہ سوسائٹی بہت بری ہو گئی. نہیں, سوسائٹی تھی ایسے ہی, اب ذرا نظر آ رہا ہے. اور میرے حساب سے برداشت اب ان چیزوں کے لیے کم سے کم ہوتا جا رہا ہے. اب آپ نے یہ شاید ایک امید کی کرن ہے, ان پہ ضرور تنقید ہوتی ہے اور تنقید ہونی چاہیے کہ یہ پارٹی نہیں ہے, یہ خاندانی بادشاہت ہے, لیکن کیونکہ یہ کم عمر لیڈران ہیں, کیونکہ آپ کے کو چیئرمین بھی اسی طرح کے کم عمر ہیں, تو انہوں نے اس طرح کی بات کی کہ جی ہم اس پہ پورا کا پورا اختلاف کرتے ہیں, ہم اس کو بالکل مناسب نہیں سمجھتے. تو شاید آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی اگلی جنریشن میں اس طرح کی وہ شاید تعصب نہیں ہے, گنجائش اب کم ہے. اور اب جو آپ کا میڈین ووٹر ہے وہ 22-23 سال کا ہے. بالکل. بڑے ہوتے ہوئے اس نے دیکھا ہے کہ جی آپ کی جو سپیکر تھیں وہ فہمیدہ مرزا صاحبہ تھیں, آپ کی جو فورن منسٹر تھیں وہ ہنا کھر صاحبہ تھیں, وہ ہر طرح آپ کی جو آسکر ونر ہیں وہ ایک خاتون ہیں, ملالہ یوسفزئی کی مثال پوری دنیا میں قائم ہے. تو یہ اب کم سے کم ہوتا جا رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ برداشت بھی اس کے لیے کم سے کم ہوتی جا رہی ہے. تو یہ میرے خیال سے خوشائن بات ہے. اس لحاظ سے جہاں بنتا ہے پی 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 کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے کہ کم از کم سیریسلی لیا اور انہوں نے ایک پبلک ریبیوک بھیجا کہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم بس اپنے چیمبرز میں ہی اسے حل کر لیں گے. خیر اور بھی بہت چیزیں جو میرے خیال سے قابل تنقید ہیں, لیکن جہاں تک یہ بات ہے آپ ان کو باقی جماعتوں سے کمپیئر کریں جو اگر اس بات سے بھی زیادہ بھی کچھ درجے کچھ بےہودہ بات ہوتی تو تب بھی کوئی ایکشن نہ ہوتا, اور ہم نے یہ دیکھا ہوا بھی ہے. خیر اگلے حصے میں بات کریں گے ہم ہزارہ کمیونٹی کی ایک فٹ بال گراؤنڈ کی جو اب کہا یہ جا رہا ہے قبضے میں چھینا جا رہا ہے اور کچھ بچے وہاں احتجاج کر رہے ہیں. رہیے گا ہمارے ساتھ.
वेलकम बैक टू दोराए। बात करेंगे क्वेटा में एक जारी एहतजाज की। वो नौजवान फुटबॉलर्स जिनका एक फुटबॉल फील्ड ये कहा जा रहा है छीना गया है और कब्जे के शिकंजे में है, और जो उस तरह की जो तस्वीर आपको देखने को मिल रही हैं, जो विजुअल्स आपको मिल रहे हैं कि जी शदीद बर्फ में ये बच्चे खड़े हुए हैं, नहीं इट्स अ स्ट्राइकिंग विजुअल। एक वैसे इसमें ये भी है कि आदमी सोचता है कि जो जुल्म इनके पास इनके साथ हुए हैं पिछले 4-5 साल में, तो हम कोशिश करें कि जितना ज़्यादा हम इनको एडवांटेज दे सकें। तो आप जब इस हद तक भी महरूमी देखते हैं तो एक दिल दुखता है कि फ्यूचर में कम से कम इनके लिए कुछ ना कुछ तो बेहतर कर लें। बिल्कुल। हमारे साथ इसी मौजू पे नेमत मज़र साहब हैं जो हज़ारा कमेटी के सदर हैं। जी नेमत साहब, वेलकम। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। नेमत साहब ये बताइएगा कि ये क्या वाकया हुआ है और आगे का क्या लाहे अमल सोचा हुआ है? सर सबसे पहले तो मैं आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ, और उसके बाद सर शायद पाकिस्तान या दुनिया के किसी भी खिते में कोई भी शख्स ऐसा हो कि वो हज़ारा कौम के नाम से नाबलद हो। वो इस वजह से कि तकरीबन गुज़श्ता 12-15 साल से हम पर जो मजालिम ढाए गए हैं, जो जुल्म सितम हुआ है, तकरीबन इस 12 साल के अंदर कोई 2,500 के करीब हम लोगों की यहाँ पे शहादतें हुई है। बिल्कुल एक कत्ले आम हुआ है। एक दिन में 1000 kg C4 केमिकल हम लोगों पे यूज हुआ है कि उसमें तकरीबन 150 से जायद हमारे बच्चे, बूढ़े, जवान, शीरख्वार शहीद हुए हैं, और कम से कम 250 के करीब उसमें जख्मी हुए थे। बहरहाल इस सिचुएशन में जो कि हम हज़ारा टाउन के बासी है, तकरीबन 4.5 लाख की आबादी पर मुश्तमिल ये हज़ारा टाउन है। ठीक। इस हज़ारा टाउन में एक ग्राउंड की कमी नहीं है। इस 4.5 लाख की आबादी में आपको एक डिस्पेंसरी नहीं मिलेगी। इस 4.5 लाख की आबादी में आपको एक हेल्थ सेंटर नहीं मिलेगा, एक जच्चा बच्चा वार्ड नहीं मिलेगा, बाकी स्कूल, हॉस्पिटल, ये चीजें तो बहुत दूर की बात है। नेमत साहब ये जरा बताएं हमें, ये जो आपकी फुटबॉल ग्राउंड है ये क्या शमूलियात में थी, या ये किसने ऑक्यूपाई की है? हुकूमत ने बेची है या प्रॉपर्टी डेवलपर ने कब्जा किया है? ये ग्राउंड जो है ये कैसे प्रॉपर्टी डेवलपर्स की तरफ चले गया? ये सर इस ग्राउंड के बारे में मैं आपको बताता चलूं कि ये हज़ारा टाउन तकरीबन 35 साल से यहाँ पर लोग आबाद हुए। 35 साल पहले यहाँ पे कुछ भी नहीं था। तो जिस बंदे से हम लोग मतलब यहाँ पे आजी अहमद, वो एक बिल्डर था जिन्होंने ये तकरीबन पूरा हज़ारा टाउन उन्होंने जमीन बेची है लोगों पर। तो ये ग्राउंड जो है तकरीबन 30 साल से यहाँ के बच्चे, यहाँ के नौजवान यहाँ पर खेलते आ रहे हैं। तो इससे पहले भी बहुत से हमारे जो वालिद साहब थे, दादा साहब थे, तो वो जब इन लोगों के पास गए थे कि आपने इतनी जमीनें बेची है हम लोगों पर, यहाँ पे कम से कम एक ग्राउंड तो दे देता कि बच्चे यहाँ पर खेल सके। तो उसके बाद उन्होंने ये कहा कि ये ग्राउंड आपके बच्चों के लिए है, आपके बच्चे यहाँ पर आकर खेले। अभी उसके बाद जो है ये ग्राउंड तकरीबन 30 साल से मुख्तलिफ आल कोयटा, आल हज़ारा से लेकर आल कोयटा तक, आल बलूचिस्तान तक यहाँ पे हम लोग खेलते आ रहे हैं। इस ग्राउंड में तकरीबन अभी जो आप पाकिस्तान अंडर 18 के कौमी फुटबॉल टीम, उसके कप्तान जो है रजब अली हज़ारा, वो भी इसी ग्राउंड से निकला है। ठीक। तो अभी बाकी जो सब जमीनें यहाँ पर खत्म हो गई है, तो अभी उनका मालिक आके यहाँ पे उन्होंने डेरे डाल दिए हैं। जो तस्वीर आपको मैंने वो पेश किए है, वो ये तकरीबन 2-3 हफ्ते की पहले की तस्वीर है। उसके बाद हम उनसे जाकर मिले, उनसे हम लोगों ने ये इल्तिजा की। तो अभी पूरे हज़ारा टाउन में आपको एक ग्राउंड के लिए कोई जमीन नहीं मिलेगा। अभी वो आके इसको कह रहे कि मैं इसको हाउसिंग स्कीम बनाता हूँ। इस सिलसिले में हम लोग डीसी साहब से मिले, सेक्रेटरी स्पोर्ट्स से मिले, जो साबिका MNA था पीपल्स पार्टी के दौर में सैयद नासिर अली शाह, उन्होंने हज़ारा टाउन में ग्राउंड के लिए 5 लाख रुपए भी मुख्तस किए हुए थे। तो ये मलकियत वही प्रॉपर्टी डेवलपर की है? ये जो ग्राउंड इस्तेमाल तो आपका था, लेकिन मलकियत तो उनकी है। ये मलकियत भी इसका क्लियर नहीं हुआ ना। अभी मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। जब वो उन्होंने आके इनसे बात की तो इसको 4 करोड़ का ऑफर भी दिया। फिर उसके बाद इनसे कहा कि भाई आप उनका जो फर्द है वो ट्रांसफर कर दे गवर्नमेंट के लिए, फिर आपको आपके पैसे मिल जाएंगे। इन्होंने कहा कि भाई मेरे पास फर्द नहीं है, मैंने जो लिया हुआ है हुमायूं जोगेज़ई जो
سابقہ ایک بیوروکریٹ رہا ہے، تو ان سے میں نے لیا ہوا ہے. تو سابقہ جو ہمارے ایم این اے صاحب تھے سید ناصر علی شاہ، انہوں نے کہا کہ پھر آپ سے بات کرنا تو بیکار ہے، ان کے پاس فرد ہے، ان سے جا کر بات کر لیتے. اچھا نعمت مظہر صاحب، صوبائی حکومت کی طرف سے کوئی کارروائی یا پولیس کی طرف سے کوئی کارروائی آپ کو کیا دکھا ہے؟ ابھی تک تو کوئی کارروائی نہیں ہوئی ہے. کل آج تو اتوار ہے، کل سی ایم صاحب کی طرف ہم لوگوں کا ارادہ تھا کہ وہاں پر جائیں. تو ابھی نہ ان کے پاس کوئی ڈاکومنٹس ہے جو موجودہ یہاں پہ انہوں نے کہ وہ ٹیلے بنائے ہوئے، کھدائی کی ہوئی ہے، نہ ہی دوسری پارٹی کے پاس کوئی ڈاکومنٹس ہے. صرف بیچ میں ایک اتہام ہے. ابھی جو اصل مالک ان کا پتہ نہیں کون ہے جس کے پاس فرد ہو. تو اچھا، یہ آپ بتائیں، یہ جو ہزارہ ٹاؤن میں ہمارے ایک کولیگ ہمیں کہہ رہے تھے کہ ہزارہ کمیونٹی وہ ایک کمیونٹی ہے جو پاکستان میں فٹ بال کو بہت زیادہ پسند کرتی ہے اور شاید کرکٹ سے زیادہ بھی. تو یہ رجحان کیسے آیا؟ سر ایک تو وہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ بہت اچھا مطلب کھیلتے ہیں، اس حوالے سے ان لوگوں میں دلچسپی زیادہ ہے. قیوم علی ہزارہ جو ایشیا کا بےتاج بادشاہ مانا جاتا تھا، وہ ہزارہ کمیونٹی سے اس کا تعلق ہے. یونس چنگیزی جو اس حوالے سے وہ بہت ماہر تھے، ان میں وہ شوٹ کرنے کا دوسرے تیسرے، مطلب بہت سے پاکستان میں اگر آپ میرٹ کی بنیاد پر دیکھیں تو شاید تقریباً 90% ہمارے کمیونٹی سے لوگ نکلیں گے اسپورٹس کے حوالے سے، کیونکہ ابھی اسپورٹس پہ ہم لوگ بات کر رہے ہیں نا. بالکل ٹھیک. نعمت مظہر صاحب، ہزارہ اسپورٹس کمیٹی صدر، بہت بہت شکریہ میں شامل ہونے کا، آپ نے ہمیں اپنا وقت دیا. یہ ویسے ایک عجیب طرح کی آئرنی ہے کہ ایک ایسی کمیونٹی جن میں تعلیم ہے، شعور ہے، اور کیا کچھ نہیں دیا، کیا کچھ نہیں کھویا، کیا کچھ نہیں پایا پاکستان کے لیے، اس کے ساتھ آپ اس طرح کر رہے ہیں. شاید اس بات کو چھوڑ کے آپ نے دیکھا کنفیوژن ہے ایک، بالکل، کہ جی فرد کہاں ہے، کس طرح کریں گے، پولیس کیا کرے گی، ڈی سی صاحب نے کیا کہا، ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا. لیکن جو ویژول ہے جس میں وہ بچے کھڑے ہوئے ہیں اس برف میں، اور اگر آپ باقی ویژولز دیکھیں، عالمدار روڈ کوئٹہ کا آپ ویژول دیکھیں، آپ ان باقی سارے ویژولز دیکھیں، اس میں بہت گنجائش ہے. ابھی تو میرے خیال میں فائنینشیل ایئر کا سب کچھ تو ہو گیا ہوگا، تو شاید بجٹ میں ہو نا، لیکن جو ریسانی صاحب نے پلی بارگیننگ کی ہے اس میں سے 1-2 کروڑ کا لگا دیں. ٹھیک ہے، اگر یہ اب لیگلی اب ہمیں پتہ تو نہیں ہے کہ میرے خیال میں کافی سوالات اٹھتے ہیں کہ یہ کس کی ملکیت ہے، یہ کیسے کریں، لیکن کم از کم ایک فائنینشیل سورس تو آئیڈینٹیفائی ہو گیا اگر اسے خریدنا بھی پڑے. اور میرے خیال میں بچوں کو ایک چیز جو پاکستان میں ذرا مشکل ہے، جب سے ٹیررزم زیادہ ہو گیا ہماری پبلک سپیسز ذرا کم ہو گئی، سیکیورٹی بڑھ گئی ہے اور بچوں کو وہ اپرچونٹی ملتا ہے. اور اگر یہ کمیونٹی کو باندھ رہا ہے، ایک کمیونٹی سینس بھی اس سے بڑھتی ہے، تو یہ امپورٹنٹ ہے اور یہ ضرور انہوں نے کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. اور میرے خیال سے نئے ہاؤسنگ سکیم ایک طرف، اور آپ کی جو نئی نسل ہے ان کا جو ایک مستقبل ہے، صحت مند مستقبل ہے، وہ اس کو زیادہ ترجیح دینی جانی چاہیے، اس کو آپ ترجیح نہیں دے رہے. یعنی ہاؤسنگ سکیمز نے آپ کو کافی صوبوں میں، کچھ اور بھی صوبے ہیں ان کو لے ڈوبا ہے. خیر اس پہ بات کریں گے میرے خیال سے کسی اور وقت. اگلے حصے میں ریپڈ رن ڈاؤن کا وقت آ گیا ہے. ہم نے کچھ لوگوں سے بھی سوال کیا کہ کن چیزوں پہ بات ہوں گی، اس پہ بھی ڈسکس کریں گے. رہیے گا ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ٹو دو رائے. ہم نے ٹویٹر کے ذریعے لوگوں سے ان کی رائے مانگی اور اب ریپڈ رن ڈاؤن میں یہ ساری چیزیں ڈسکس کریں گے. کافی سوالات اٹھے. ویسے ایک یہ بھی ہم کہتے جائیں کہ یہ جو ابھی ہم نے ہزارہ ٹاؤن کی فٹ بال ٹیم کے بارے میں بات کی اور یہ جو گراؤنڈ ہے جس پہ مسئلہ چل رہا ہے، یہ بھی ہمارے ایک ٹویٹر یوزر ہیں pakistanfootball.com، انہوں نے ہمیں اسے الرٹ کیا، سو ہم ان کا بھی شکر ادا کرتے ہیں. اور پچھلے ہفتے نادیہ ظفر نے بات کی تھی ابتدائی تعلیم کی، کہ ابتدائی تعلیم کا کیا صورتحال ہے، اس کو کس طرح آپ امپروو کریں گے. تو یہ جب آپ دیکھتے ہیں یہ آخر کار بچے ہی ہیں، ان کو فٹ بال کھیلنا ہے اور آپ اس پہ اس میں شامل ہوتا ہے ویل راؤنڈڈ ایجوکیشن. بات آئی تھنک ترجیح کی ہوتی ہے، آپ ترجیح ہاؤسنگ اسکیم کو دیں یا نئی نسل کے مستقبل کو دیں. لیکن خیر پاکستان میں دیکھیں
ہاؤسنگ اسکیم جو ہے نا وہ نیشنل پرائیورٹی میں نمبر 1 ہوتا ہے، اس کا کچھ نہیں ہو سکتا. ہمیں سوال ویسے ہر طرح کے آئے ہیں. ایک راؤ جی صاحب نے سوال کیا، وہ میں ذرا آپ کو پھینکوں ذرا. 2 رائے میں 3 لوگ کیوں ہو گئے اب؟ جواب دو. اس کا یہ جواب ہے کہ جو اسکرین ہے اس میں جو پوری لکھائی نہیں آتی ہے، یہ 2 رائے اور ایک اسٹیپنی، ٹھیک ہے نا. آج تو عمر بھائی وہ انٹرویوز کے لیے گئے تو 2 رائے ہم نے اسٹیپنی فلی لگا دی ہے آج. پھر اس پہ آگے کافی اس طرح کے بھی سوالات آئے ہیں جو مجھے سب سے اچھا لگا ہے سب میں سے. وہ سلمان نثار صاحب نے کیا ہے کہ بات ہو رہی تھی کہ 2 رائے کی ڈسکشن ہوگی، اس شو کی ڈسکشن ہوگی، ہم آپ کی رائے آپ سے لے رہے ہیں. انہوں نے پوچھا ہے کہ آپ کیا ابھی بھی ایف ایم پہ فصیح زکا شو کر رہے ہیں؟ اگر کر رہے ہیں تو اس کی ٹائمنگ کیا ہے؟ تو وہ سب سوال چھوڑ دیں آپ ذرا. اس کا وہ 10 سے 12 ہوتا ہے منڈے ٹیوزڈے پہ. یہ ذرا میرے خیال سے تھوڑا سا غلط ہو گیا ہے. خیر، احمد توری صاحب نے اب ذرا ہٹ کے پارا چنار بلاسٹ کی بات کی تھی، جس میں سپاہی سالار صاحب نے پھر بعد میں آ کے بیان دیا کہ جو آپ کے دہشت گرد ہیں وہ اپنی کھوئی ہوئی ریلیونس کو اب پھر پانے کی ناکام کوشش میں. تو اس میں ویسے کوئی شک نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ آپ نے کارروائی کی ضرب عضب، آپ نے کارروائی کی راہ راست. آپ سوات میں گئے، جنوبی وزیرستان میں گئے، شمالی وزیرستان گئے. اب آپریشن کے بعد کہنے کو یہ بتایا جاتا ہے کہ سرجری ہوتی ہے. اس سرجری میں آپ لوگوں کی سوچ میں تبدیلی لاتے ہیں. اور حالانکہ میں اس بات کو پھر کر رہا ہوں، جب آپ کے وفاقی وزراء کہیں گے کہ فرقہ واریت اور دہشت گردی میں آپ تفریق کریں تو وہ سوچ میں تبدیلی آ نہیں سکے گی شاید. یہ بات تو آپ کی بالکل صحیح ہے. اور دوسرا یہ ان قسم کے جو سٹیٹمنٹس ہوتے ہیں اس میں ایک مسئلہ ہوتا ہے، وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے وجہ بتا دی بلاسٹ کا. لوگ جو اب سننا چاہتے ہیں کہ آپ اس کے بارے میں کریں گے کیا. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جب آپ وجہ بتا دیتے ہیں تو یہ آپ دکھا رہے ہیں کہ یہ ہونا ہی تھا، اور لوگ یہ اب نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں کہ بالکل نہیں ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ یہ ہونا ہے. ویسے بات ایک طرح سے کہ جب آپ ٹیررسٹس کو ختم کر رہے ہوں، جیسے اب آئسس کے ساتھ ہو رہا ہے، یا تو وہ آخر میں بہت ایکسٹریم اور رینڈم ایکٹس کرتے ہیں. اگر یہ واقعی اسی ٹرینڈ میں ہو تو پھر تو ہم ٹھیک ہے، ذرا سا اس میں ایک پازیٹیو ہوا ہے. لیکن میرے خیال میں جو ابھی سٹیٹمنٹس آنے چاہیے وہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے، اگلے دفعہ ایک تو یہ ہے کہ خدا نہ خواستہ یہ پھر ہو گیا، ہم ایمرجنسی سروسز بڑھا دیں گے. یہ لوگ یہاں ہسپتالوں میں یا ان کے باہر نہیں مر جائیں گے، یا اگر کچھ اور سیکیورٹی اقدامات کرنے، یعنی وہ جو عام ایس او پی ہوتا ہے آپ کا کہ آئیں، شدید مذمت کا ایک لفظ، ایک شوشہ آپ چھوڑ دیں اور اس کے بعد لیفٹ رائٹ کر کے انہی کل عدم تنظیموں کے سربراہوں سے ملیں، وہ لاہ عمل ہرگز نہیں ہونا چاہیے. رضا جس نے پچھلی بار بھی سوال کیا، میں تو سمجھ رضا کے جو سنجیدہ سوالات ہوتے ہیں ان کی وجہ سے ہم پھر باقی اس طرح کے سوالات کر سکتے ہیں کہ جی شان اور علی ظفر میں دوستی ہو گئی، کس طرح ہوئی. رضا نے کہا کہ جی راتوں رات آپ کے آرڈیننسز، آپ کے ایس آر او، ان سارے فیصلے ہو رہے ہیں اور یہ مجلس شورا کے ذریعے آپ ان کو ڈیسائیڈ نہیں کرتے. تو جمہوریت کا حسن تو آخر کار مجلس شورا میں ہی ہوتا ہے. مجھے وہ وقت یاد آ گیا جب یوسف رضا گیلانی صاحب کو عدالت عظمیٰ نے ہٹا دیا. یہ میرے خیال سے میں ایک بار پہلے بھی کہہ چکا ہوں. تو جب وزیر اعظم کو تقرر کرنے کی بات آئی تو تمام مجلس شورا جو آپ کی کولیشن تھی، اے این پی، متحدہ قومی موومنٹ، پیپلز پارٹی، ان سب نے کہا کہ ہم میجورٹی پارٹی کو یہ اختیار سونپتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی بیٹھ گئی، انہوں نے کہا ہم اس اختیار کو اپنی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کو سونپتے ہیں. سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے آخر میں فیصلہ کیا کہ جی جو آصف زرداری صاحب کو مناسب ہے وہ ہمیں بھی قابل قبول ہے، اور راجہ پرویز اشرف صاحب اسی طرح وزیر اعظم. یہ اگر تھرلر فلم ہوتی ہے نا، اس میں کوئی سرپرائز نہیں ہے، اینڈ میں سرپرائز نہیں ہے. تو جمہوریت کا حسن میرے خیال سے یہی ہے کہ آپ کا رویہ بھی تھوڑا سا جمہوری ہو. بات صحیح ہے. ایک جو ایس آر اوز ہے نا، یہ وہ ٹیکس ایگزیمپشنز دیتے ہیں، اور ہمارے ٹیکس کا تو مسئلہ ہے کہ پیسے نہیں بڑھ رہے ہیں جو ہماری کلیکشنز ہیں، لیکن بہت سے انڈسٹریز کو بہت ڈسپروپورشنٹ، بہت زیادہ ٹیکس بریک مل جاتا ہے. تو یہ ان کی بات صحیح ہے. دوسری یہ ہے کہ خاص کر آپ کو اگر کسی قوم کو چلانا ہے تو اس کا جو الٹیمیٹ ٹیکنیک ہوتا ہے وہ بجٹ ہوتا ہے. بالکل ٹھیک. اور ہمارا بجٹ جو ہے نا وہ 1 مہینے پہلے کہیں اور ممالکوں میں وہ کوئی 5-6 ماہ پہلے کنسلٹیشنز کر دیتے ہیں، بہت پہلے سے انویل کر دیتے ہیں کہ اس کو کوئی بیٹھ کے ٹھپے اسسمنٹس کرتے ہیں اور راتوں رات اس کو آپ ایکسپرٹ کو بھی دے دیں بجٹ 2 راتیں پہلے، وہ
ठोस कोई बात नहीं कर सकेगा। तो इसमें गवर्नमेंट को पावर ज्यादा हो गया। और साथ में रजा ने काबीना का भी जिक्र किया। आपने देखा होगा अभी अदालत उज़्मा ने इस पर फैसला भी दिया है कि काबीना चीज क्या होती है। काबीना होती है हुकूमत पाकिस्तान को अगर आप डिफाइन करेंगे तो उन्होंने कहा कि इस तरह के फैसले काबीना लेगी और काबीना में वजीर आजम और वफाकी वुज़रा शामिल हैं, आपके एडवाइजर, आपके असिस्टेंट, आपके सेक्रेटरी। आखिरकार एक वजह से उन्होंने हल्फ उठाया है बिल्कुल कि जी आप रियासत पाकिस्तान को इस तरह ऑनर करेंगे। तो काबीना की भी इसमें अहमियत होती है और जो आप एक एग्जीक्यूटिव फियाट से ये रातों रात काम करते हैं उसको मिटिगेट करने के लिए ये एक मकसद आपको दिया गया है। और अगर आप और ममालिक में भी देख लें, ठीक है, आपका एक काबीना होता है लेकिन उन काबीना में चंद बहुत पावरफुल लोग होते हैं तो वो एक किचन कैबिनेट से भी बन जाती है। लेकिन यहाँ जो है ना सिर्फ खिचड़ी बन रही है। वो जो काम है अगर आप ट्रस्टेड एडवाइजर्स भी ले लें और मेरे ख्याल में जब आप देखते हैं अब ट्रम्प के बारे में हम जो कुछ भी कह लें उसने फिर भी थोड़ी बहुत कोशिश की है, ठीक है, सही नहीं की है, लेकिन कोई कॉम्पिटेंट आदमी आ जाए चंद में ये ठीक है, एजुकेशन में नहीं किया लेकिन अगर आप डिफेंस के देख लें 2-3 और उन लोगों पे सवालात है, लेकिन जो सेंट्रल चीज़ है उन बिकॉज वो तो एक आदमी है जो ज़रा वो नहीं चाहेगा कि हर चीज़ में इन्वॉल्व होगा। लेकिन यहाँ ज़रा पैटर्नेज का काम भी अमेरिका में भी है, लेकिन मेरे ख्याल में हमने ज़रा ज़्यादा ही कर दिया और कंसंट्रेशन ऑफ पावर जो प्राइम मिनिस्टर में है। लेकिन इसका एक वजह ये भी है कि हमारे पार्टीज़ जो है एसेंशली ये वीक पार्टीज़ है। जो पार्टी स्ट्रक्चर है, अगर आज भी ये पैनामा केस क्यों इतना बड़ा है, अगर खिलाफ आ गई प्राइम मिनिस्टर की तो पार्टी स्ट्रांग होनी चाहिए, दूसरा उम्मीदवार उनका होगा। और अफसोसनाक बात यह है कि आपके अपने ही मुंतखब नुमाइंदों ने ये अब शिक दे दिया है, ये इस कानून में इस चीज़ को ले आए हैं कि अगर आप जमात के खिलाफ जाएंगे, आइन के तरमीमों के मुतालिक भी अगर आप जमात के खिलाफ जाएंगे तो वो आपको जमात से फारिग कर सकते हैं। इसमें कोई जमहूरियत का मुझे हुस्न नहीं नजर आता। खैर और भी बहुत ज्यादा सवाल आते हैं और हर तरह की नौइयत के उस पर भी बात करते रहेंगे। रैपिड रनडाउन जारी है, स्टे विद अस। वेलकम बैक टू दो राय। इतवार के दिन रैपिड रनडाउन जारी है। हमने ट्विटर के जरिए कुछ लोगों से सवाल किया कि वो भी किन चीज़ों पर बातचीत सुनना चाहेंगे और बातचीत माशाल्लाह से उन्हीं फील्ड के कुछ दो माहिरीन बैठे हैं जो हर फील्ड पे बात करेंगे इसमें। लेकिन क्योंकि कुछ बातें हुई अभी मजलिस शूरा की, काबीना की, तो ज़रा हट के, और मैं ज़रा हट के जान के कह रहा हूँ, आपके ज़रार खोड़ो साहब ने भी सवाल किया कि चिकन स्टेक जैसी चीज़ एग्जिस्ट क्यों करती है, चिकन स्टेक को इजाद भी क्यों किया गया। और मैं समझता हूँ ये तो स्टेक के नाम पे तौहीन होता है, और ये माशरे में एक बड़ी संगीन बीमारी है। हुकूमत ने हाथ खड़े कर लिए हैं, अदालत उज़्मा इस पर सो मोटो नोटिस नहीं लेगी। मैं समझता हूँ बिल्कुल हम आगे नहीं बढ़ सके। और अगर आप फलसफा भी देख लें जब प्लेटो जो है ना वो कहते हैं रील क्या होता है, और जब वो रील एसेंशियल चीज आ जाए तो स्टेक बीफ का ही होता है। स्टेक बीफ का होता है, बिल्कुल ठीक। खैर आखिरकार रशीदुल्लाह खान साहब ने ज़रा बात की थी फाटा के इस्लाहात पर कि आप इसको खैबर पख्तूनख्वा में अगर लाने की कोशिश में तो उसके प्रोज और कॉन्स क्या हैं। मेरे हिसाब से प्रोज एंड प्रोज ही हैं, लेकिन जो तरीका आपको दिखाया जा रहा है उसमें कुछ गुंजाइश है। सरताज अजीज साहब की सरबराही में एक कमेटी बनाई गई क्योंकि ये आखिरकार एक तारीख का भी एक मेरे ख्याल से एक बड़ा तल्ख तजर्बा है कि आपने हिस्सा नहीं बनाया, अंग्रेज़ों का निज़ाम आपने राज किया और इसलिए वहाँ एक बड़ी संगीन किस्म की एहसास महरूमियत है। लेकिन आपकी जो कमेटी 10 माह बाद बैठी, सबका हवाला दिया, एक नज़ीरुल्लाह बाबर साहब की पुरानी वो रिपोर्ट थी उसका भी हवाला दिया, लेकिन जो इंटीग्रेशन की उन्होंने बात की वो फिर भी महदूद है कि जिरगे आपके कायम रहेंगे, स्पेशल लॉ आपका कायम रहेगा और आपकी इंटीग्रेशन का जो दर्जा भी है वो भी एक महदूद सा और एक तंग सा है। तो आप कहना ये चाह रहे हैं कि उसी सूबे में 3 फर्क कानूनी निज़ाम, यानी मालाकंड डिवीजन में आपका निज़ाम अदल होगा, फिर कबायली इलाकों में आपकी ये रवाज सिस्टम जिसको कहते हैं, बाकी सूबे में कानून पाकिस्तान होगा। तो ये मुझे ख़ास इंटीग्रेशन नज़र नहीं आ रही। मेरे ख्याल में मसाइल तो हैं इसी में, लेकिन हमें कुछ जो अभी है ये भी नहीं चल सकता। और एक चीज़ जिसका मुझे ज़रा डर होता है, यही जो आप कानून की बात करें, जब आपने स्वात को, जब वो प्रिंसली स्टेट था, उनका अपना निज़ाम था,
اگر ان کا انصاف اچھا تھا برا تھا جو بھی تھا لیکن جلدی ریزالو ہو جاتا تھا. اگر ہم نے فار ایگزامپل پاکستانی فیڈرل لا بھی وہاں اپلائی کر دیا اور وہیں انآرڈینیٹ ڈیلیز جو بھی ہے ان کا کام جلدی پتہ لگ جاتا ہے کہ انصاف ہوا ہے نہیں ہوا جو بھی ہے لیکن فارغ ہو جاتا ہے تو وہ بھی پرابلمٹک ہے اپنی طرف سے. تو بات آپ کی صحیح ہے. میرے خیال میں ضرورت جو ہے وہ سب کو نظر آ رہی ہے لیکن جس فارم میں یہ آئے گا اس میں ویسے کام بہت رہتا ہے. بالکل صحیح. اور دوسرا ابھی آج کل آبجیکشن جو کے پی سے بھی آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اس کے لیے فنڈز بھی آپ کو سگنیفیکنٹلی ڈالنے ہوں گے بیکاز پہلے آپ نے تو ان پہ کام ہی نہیں کیا. اگر آپ کو مین اسٹریم میں لانا ہے تو مین اسٹریم میں تو ڈیولپمنٹ کام تو بہت ہوگا. خیر مجھے تو یہ لفظ بھی انتہائی نامناسب لگتا ہے لیکن اب کیونکہ آپ تو واپس جا رہے ہیں انگریزوں کے پاس, آپ ڈی سی کو بھی لگا رہے ہیں تو اب وہ سوچ بھی واپس آ رہی ہے کہ جی پولیٹیکل ایجنٹ بڑا ضروری ہوتا ہے, وہ سارے اس کو قابو کرتا ہے ٹرائبل ایریاز کو, آپ ان کو حصہ نہ بنائیں, بیچ میں افغانستان بھی آ جائے گا وہ ڈسٹیبلائز کریں گے. یہ سب کے سب بہانے. بالکل. آپ پچھلے 50 سال کے تلخ تجربوں کو سامنے اٹھا لیں, ایک وجہ سے وہاں سے بغاوتیں ہوتی ہیں, انسرجنسیاں شروع ہوتی ہیں, آپ نے ایک خاص احساس محرومیت وہاں پیدا کر کے چھوڑا ہوا ہے اور یہ 50 اور 60 کی دہائی سے یہ سلسلہ جاری ہے. ویسے جب آپ پالیسی دیکھتے ہیں نا تو پالیسی جب آپ چوز کرتے ہیں تو اس میں ایک کانسیپٹ ہوتا ہے اس کے ونرز کون ہے, لوزرز کون ہے. تو اس کے جو لوزرز ہیں نا وہ ایگزسٹنگ بیوروکریسی ہے, ایگزسٹنگ جو پولیٹیکل سٹرکچر بنا ہے اور یہ کافی پاورفل لوگ ہیں اور انہوں نے ظاہر بھی ایسے کیا ہے کہ یہ تو تباہی پھیر جائے. اور جیتنے والے ہیں وہ آپ کے فاٹا کے شہری ہیں جن کی عام طور پہ ویسے بھی آواز کبھی بلند کی بھی نہیں جاتی, میڈیا میں بھی بلند نہیں کی جاتی. خیر وقت ہمارا کم ہو رہا ہے. صحت کو اور تعلیم کو آپ جب پہلے ترجیح نہیں دیں گے تو اب یہ اس طرح کی ایک تنگ نظری ہوگی, ریاست کے اداروں سے بھی تنگ نظری ہوگی اور پھر آئی تھنک وی نیڈ اے سیپریٹ شو باقی موضوعات کے لیے. نسیم شیخ صاحبہ نے کہا کہ جی ہیپاٹائٹس پھیلتی جا رہی ہے, ساتھ میں سی پیک کی بھی بات کی آدم بیزار نے, اور شیما نے سوال کیا کہ جی آپ کا جو اسٹیٹ ہے وہ ریاست جو ہے آپ کا وہ آپ ٹرانسجینڈر کمیونٹی کو کب ان کے بنیادی حقوق میسر کرے گی. بس اب کم از کم مردم شماری میں تو ڈال دیا ہے, یہ ایک پازیٹیو سٹیپ ہے. لیکن مردم شماری اب ہو جائے, ڈالیں اور مستقبل کا سوچنا وہ بھی ایک اچھی چیز ہے لیکن I don't think you get points considering وہ فی الحال ہوا نہیں. خیر امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. ریپڈ رن ڈاؤن میں ہم نے کافی باتیں سنی, خود بھی کافی باتیں کی. اپنی رائے سے ہمیں بھی ضرور آگاہ کیجیے گا ٹویٹر اور فیس بک کے لنکس کے ذریعے. اور اگلے ہفتے تک مجھے اور فصیح زکا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.